حسين شيعة مهما شربتم أسبابا إن فاذكروني شيعة مهما شربتم أسبابا إن فاذكروني مولا امام حسین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جب بھی پیو پانی حسین ابن علی کا نام لو جب بھی پیو پانی حسین ابن علی کا نام لو داستا دیکھو اٹھا کر اس کے ماضی حال کی اب بھی پانی پر حکومت ہے علی کے لال کی یہ سبھی لوگ کی فضا سے بھی کچھ پیغام لو جب بھی پیو پانی حسین ابن علی کا نام لو جب بھی پیو پانی حسین ابن علی کا نام لو جب لگاؤ گے سبیلے خوش رہے گا داستگیر